السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں تھوڑا بھائی اجمل شاہ، تساں ویکھ رہے ہیں اجمل ٹی وی حاصل پور۔ جناب اج اسا آئے ہیں مدرسہ منڈی تے، مدرسہ منڈی جناب ہفتے والے دن لگدی ہے، بہاول نگر اور چشتی دے درمیان جناب اے مین روڈ دے اوپر منڈی لگدی ہے۔ تے اج رات تھوڑا منڈی دے ریٹ چیک کرنے ہیں، تے انشاءاللہ منڈی دے ریٹ جناب اگے نال کافی ڈاؤن ہو گئے نے، کیونکہ سردی دی وجہ تو نا اے منڈی دے ریٹ بالکل ڈاؤن ہو گئے نے۔ تقریباً 4 to 5 ہزار جناب بکرا سستا اگے نال مل رہی ہے۔ تو جناب تو منڈی دے ریٹ چیک کرنے ہیں، تو سب تو پہلے گزارش ہے کہ جنہ دوست حالے تک سارے چینل سبسکرائب نہیں کیتا، اجمل ٹی وی سبسکرائب کر دیو، نال گھنٹی بھی دبو تاکہ ہر نئی ویڈیو تمہارے تک آسانی پہنچ رہے۔ تو جناب منڈی کس بھائی کو بھی تھی جانور خریدو، تھی آج ذمہ واری تے خریدنا ہے۔ سب تو پہلے میں تمہیں دس رہا کوشش کرنی ہے کہ تم منڈی خود آؤ، منڈی خود آ جانور چیک کرو اور چیک کر کے خریدو۔ اگر تم نہیں لے سکتے ہیں آن لائن منگوانا چاہتے ہیں تو جناب پھر تھی آج ذمہ واری تے جناب جانور تھی خریدنا ہے، تو کیونکہ وہ پوری ڈیٹیل لے کے یعنی کہ وہ شناختی کارڈ نمبر، وہ مکمل ایڈریس لے تو جناب تھی خریدنا ہے۔ تو جناب میں تمہیں منڈی کے ریٹ چیک کرنا، ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کرنا، شیئر کرنا اور کمنٹس کر کے دسنا جناب آج کی ویڈیو بھائیوں کو کس طرح لگی ہے۔ شکریہ، میں تمہیں ریٹ چیک کرنا جناب۔ تو جناب صاحب تو پہلے تمہیں رمضان شاہ کے بکرے دکھا دے، رمضان شاہ بکرے لے کے آنے اج مدرسہ منڈی۔ رمضان شاہ جناب جناب ماشاء اللہ رمضان کے کتنی کتنی عمر والے؟ دہ مہینے کے ریٹ کرتا ہے؟ 26,000 جناب، 26,000 ریٹ کر رہے ہیں، 26,000 دہ مہینہ سے پٹھورے ہیں۔ فائنل کتنے کر رہے ہیں؟ 23,000 جناب فائنل کہہ رہی ہے، 23,000 موبائل نمبر ایک 45 41 41 946 946 جناب اس بھائی کا نمبر ہے۔ یہ جناب بکرے دیکھو کتنے بکرے کتنے؟ نو بکرے لاٹ کو دے 23,000 بندہ کہہ رہا ہے کہ تمہیں یہ لا دے سر، 9 بکرے لاٹ۔ جناب یہ بکرے بھی چیک کرو، بالا جی ولی دے ماشاء اللہ اگے نال تقریباً مارکیٹ ہے، تمہوں کیا کہ ماشاء اللہ ریٹ ڈاؤن ہیں تقریباً۔ یہ کنے بکرے ہیں تیرے کو لالا؟ 10 بکرے۔ لاب کے ریٹ کر رہے ہیں؟ مول کر رہے ہیں 30,000 30,000 49,000 فائنل 26,000 جناب 26,000 ریٹ فائنل کر رہی ہے، فائنل 26,000 ریٹ 30,000 مانگ رہی ہے۔ لیکن جناب 26,000 جناب تمہیں دے دے سی تقریباً ان کو بکرے کنے؟ 10 بکرے جناب یہ لاٹ ہے، ماشاء اللہ سارے مکھی چینے جناب بکرے۔ یہ جناب ایک ماشاء اللہ موٹے تازے بکرے بہترین بکایا، تھی آم منڈی آؤ، آم منڈی آ کے وزٹ کر سکتے ہیں جناب، اس طرح کے ماشاء اللہ جانور تمہیں مل سکتے ہیں بالکل جناب۔ اگے نال مارکیٹ ریٹ ڈاؤن ہے، اچھا موبائل نمبر دس یاد ہے، 0347 74 76 44 5 560 جناب اس بھائی کا نمبر ہے، واٹس ایپ نمبر ہے، تو بقایا تو رابطہ کرو تو ان شاء اللہ تھی آ دے، یعنی کہ اس واٹس ایپ پہ بھی جانور تھی منگوا سکتے ہیں، یعنی کہ چیک کر سکتے ہیں مزید۔ میں تمہیں ہور پارٹی کے ریٹ چیک کر رہا ہوں، ایک کوئی فار سیل سیل ہو کے بھی جا رہے ہیں جناب جانور۔ جناب تمہارے کو کتنے بکرے ہیں؟ 7 کتنی کتنی عمر والے ہیں؟ عمر 6 مہینے 6 مہینے والے۔ ایک یہ ریٹ کر رہی ہیں نا مول کر رہا پیا 19,000 اچھا مناسب کتنے کر دے؟ 18,000 جناب ریٹ کر رہی ہے، کوئی ماشاء اللہ چنگے کوئی تھوڑے نیم ہیں، جانور ماشاء اللہ بہترین جناب 18,000 ریٹ کر رہی ہے۔ جب تم رابطہ کر سو ان شاء اللہ پھر بھی تھوڑا پیار محبت کر دے سی۔ نمبر آ شاید 8 61 59 149 149 جناب اس نمبر ہے بھائی کا، یہ جناب جانور اس کا موجود ہے۔ یہ جناب ماشاء اللہ ویکو، یہ مدرسے کا یعنی کہ ماشاء اللہ کلر آ جاتا رنگ بھی، تو ماشاء اللہ نسل بھی آخ ویکو ماشاء اللہ سفید۔ 26 کا بیچ آئے
ٹھیک ہے جناب، 26,000 کا سیل ہو گیا ہے جناب، سیل کر دیتا ہوں۔ او بھا جی لالا کتنے بکرے؟ جیز مول دے 6 بکرے، 6 مول کے ریٹ ہے او جیز مول 23.5 نو 23.5 کوئی مول نہیں کر سی ائی تو بکرے او بکرے نو کون دے؟ اچھا ٹھیک ہے ٹھیک، ہاں جی آپ تو مول جناب 23,000 انہاں بکرے دا ریٹ کر رہے ہیں، 23,000 مول کرے تو تاں سارے کھیرے بازار کھیرے کنی کنی عمر دے یار تیرے سامنے کھلے 8-9 مہینہ جناب انہیں عمر ہے پی، تو یہاں کا ریٹ جناب 23,000 کر رہی ہے، تو ان شاء اللہ محبت بھی کر دے سی کچھ، اس علاوہ تو انہیں وڈے بکرے بھی کھا دیا جناب۔ فائنل ریٹ ہے کہ ہو پورا موبائل نمبر دس یاد ہے 0306-9898-9975 اور وڈے کا ریٹ کے کر رہی ہیں 55,000 پٹھے کا ادھر رکاوٹ کٹی گلت ہے کھیرے چوکا اے جناب چار دان دے جے تے اے مونا کیویں اے اے چوگا کون چوگا اے ایک دندا جب انہاں دا 55,000 ریٹ کر رہے نا تین دا پیار محبت کر دے میں کہ باجی تیرے نال اچھا ٹھیک ہے کے راشد کے ریٹ کر رہے 36,000 پٹھے دا فائنل کنے کر رہے فائنل لمنے دے ہونے فائنل 33,000 جناب راشد بھائی 36,000 ریٹ کر رہی ہے انہیں عمر کتنی کدوں ہیں کہ کھیرے سارے کھیرے سارے کھیرے جناب سارے کھیرے بکرے ہیں تو 36,000 ریٹ کر رہی ہے تو کوئی کہہ رہا کہ پیار محبت بھی انشاءاللہ تھوڑا 33,000 کہہ رہی ہے ریٹ فائنل اور پیار محبت بھی تھوڑا انشاءاللہ کر رہے جب تھی رابطہ کر سو موبائل نمبر دس چار 0307-7374-7750 جناب یہ نمبر ہے انشاءاللہ تمہیں ہور پانی کا ریٹ چیک کرنے ہیں۔ تو جناب اس بائی کو بھی ماشاء اللہ بکرا کی لاٹ جناب موجود کھلوتی ہے، اے جناب بکرے چیک کرو پہلے تو بکرے چیک کرا دے اس بجائے یہاں کا ریٹ بھی پوچھنے ہیں اے جناب ماشاء اللہ چیک کرو اے جناب ماشاء اللہ تمہیں جانور چیک کرا دے بھی کنے جانور کھلوتے ہیں بھائی تیرے کو؟ 18 جانور کنی کنی عمر والے ہیں؟ 7-7 مہینے دے 7.5-7 مہینے دے اچھا جڑے آ ترے کھلوتے انہیں ریٹ کے کر رہی ہیں 40,000 پورے پٹھے کا کیا مانگ رہی ہیں پوری لاٹ کا؟ پٹھے کا مانگ رہے 32,000 اچھا فائنل کیا کر دے فائنل لاٹ آپ دے سر 24,000 جناب پوری لاٹ 24,000 پٹھے دے دے سی جناب یہ بکرے بھی ماشاء اللہ نال جڑے تقریباً کتنے ٹوٹل جانور کتنے 18 جانور کی لاٹ ہے تو ماشاء اللہ 24,000 جناب کے ریٹ کہہ رہی ہے کہ جناب 24,000 پٹھے نو لاٹ دے دے سو باقاعدہ تو انہیں واٹس ایپ نمبر لے کے دینا واٹس ایپ سے رابطہ کر لیا ہے مزید جناب تو جانور ہیک کر کے جناب واٹس ایپ سے بھی چیک کرا رہے سے موبائل نمبر دس یاد 0313-6-74-73-870 جناب اس بھائی کا نمبر ہے کہڑی جگہ رہن والا ہے مدرسہ منڈی رہن والا پھر نہ کہ وحید وحید بھائی کو جناب جانور کھلوتے ہیں تو ان شاء اللہ تمہیں 24,000 ریٹ کر رہی ہے پیارے جانور ہے سردی کی وجہ تمہیں کہہ دیتا کہ ریٹ پہلے بھی یعنی کہ اگے نال مناسب ہے تو جناب تمہیں جانور چیک کرا دیتے ہیں ویڈیو پسند آئے لائک کرنا ہے شیئر کرنا اور کمنٹس کر کے بھی دسنا جناب آج کی ویڈیو کیسا لگی ہے اچھی لگی ہے تو کمنٹ ضرور کرنا ہے شکریہ